بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وَنَعَمْتُ عَلَيْكُمْ وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا حبيبي يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ پاک و تعالیٰ کی لاتعداد بے شمار حمد و ثنا کے بعد درود و سلام کا نذرانہ حضور تاجدار مدینہ سرور فردوسینہ فیض مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اور ہم سب کو سن کر عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سائے پر سر بیان فرمایا کہ اے اولاد یعقوب یاد کرو ان نعمتوں کو جو انعامات ہم نے تم پر کیے اور اپنے وعدوں کو پورا کرو جو تم نے ہمارے ساتھ کیے تھے اگر تم ہمارے وعدوں کو پورا کرو گے تو ہم تمہارے وعدوں کو پورا کریں گے اور یاد رکھو خاص اپنے رب سے ہمیشہ کرتے ہو جیسے سے محترم اس آیت مقدسہ میں اللہ پاک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل جن کو خالق کائنات نے بڑا ہی منصب بڑی ہی عزت بڑی ہی رفعت عطا فرمائی تھی کہ اللہ کے تمام تر پیغمبر زیادہ کثیر پیغمبر جو ہیں وہ بنی اسرائیل میں آئے اور تمام ہی جہان والے اس قبیلے کی یعنی بنی اسرائیل کی بڑی ہی عزت کرتے تھے خالق کائنات نے دولت سے بھی نوازا عزت سے بھی نوازا ہر طرح سے نوازا اور یہ لوگوں میں اس چیز کا اعلان کرتے پھرتے تھے کہ آخر الزمان پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بھی بنی اسرائیل میں ہی آئیں گے جیسے تمام تر انبیاء اسی اولاد میں آئے ایسے ہی آخر الزمان پیغمبر جو ہیں وہ بھی بنی اسرائیل میں ہی آئیں گے لیکن ہوا کچھ ایسے کہ بنی اسماعیل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو میرے لجبان نبی کو خالق کائنات نے بنی اسماعیل میں بھیجا تو بنی اسرائیل والے جو ہیں یہ تمام تر قبیلے والے حسد کا شکار ہو گئے اور طرح طرح کی باتیں بنانے لگے بعض تو کھلے دشمن ہو گئے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیکن بعض نے منافقت اختیار کر لی تو خالق کائنات نے ان کو یاد دلایا کہ جس نبی کا تم پرچار کرتے پھرتے تھے آج وہ نبی تشریف لائے ہیں تو تم دشمن بن گئے اپنے اس وعدے کو پورا کرو کہ جو تم نے اپنے خالق کے ساتھ وعدہ کیا تھا کیونکہ باپ کا وعدہ در حقیقت اولاد کا بھی وعدہ ہوتا ہے تمہارے باپ نے تمہارے دادا نے جو اپنے رب سجلال کے ساتھ وعدہ کیا تھا آج اس وعدے کو پورا کرنے کا وقت آ گیا لہذا تم اس وعدے کو پورا کرو میرے محبوب کی غلامی کو اختیار کر لو یاد رکھیے میرے عزیز محترم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد اس میں ہی بنی اسرائیل آئے اور بنی اسماعیل آئے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام
حضرت طارق جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ابا جان, یہ بابل شہر میں رہتے تھے. حضرت طارق جو ہے اپنے بیٹے اور اپنے پوتے لوط کو اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بابل سے شہر سے لے کر مقام حرا میں آ کے مقیم ہو گئے. وہاں ہی حضرت طارق کا انتقال ہوتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ابا جان کے وصال کے بعد اپنی بیوی اور لوط کو لے کر کنعان میں تشریف لے آتے ہیں. آپ کی دو بیویاں تھیں, بڑی بیوی کا نام سارا اور چھوٹی بیوی کا نام ہاجرہ تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بڑی بیوی جو حضرت سارا ہے ان سے ایک بیٹا پیدا ہوا جن کا نام اسحاق علیہ السلام ہے, اور حضرت ہاجرہ کے اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن ادھر سے آٹھ بیٹے پیدا ہوئے. ٹوٹل آٹھ بیٹے, یعنی سات بیٹے حضرت ہاجرہ اور ایک بیٹا حضرت سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن ادھر سے پیدا ہوا. حضرت ہاجرہ کے بڑے بیٹے کا نام حضرت اسماعیل علیہ السلام. حضرت اسحاق تو کنعان میں ہی رہے لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام ملک عرب میں آ کے مقیم ہو گئے. حضرت اسحاق علیہ السلام نے حضرت لوط کی بیٹی کے ساتھ آپ کا نکاح ہوا. حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی سے آپ کا نکاح ہوا اور کنعان میں آپ مقیم ہوئے. آپ کے بیٹے ایک ہی حمل سے دو بیٹے خالق کائنات نے آپ کو عطا فرمائے, جن میں سے بڑے بیٹے کا نام جو کچھ لمحات پہلے, جیسے میں نے کل عرض کیا تھا, کچھ لمحات پہلے جو بیٹا پیدا ہوا ان کا نام عیس تھا اور جو کچھ لمحات بعد پیدا ہوئے ان کا نام یعقوب تھا. حضرت یعقوب علیہ السلام جو حضرت اسحاق علیہ السلام نے دونوں بیٹوں کو بلایا اپنے اخیرلے وقت میں وصال سے کچھ لمحات پہلے بلایا اور دعا دی. حضرت عیس سے فرمایا کہ عیس تمہاری اولاد میں ہمیشہ بادشاہت رہے, اور حضرت یعقوب علیہ السلام سے فرمایا دعا دی کہ اے یعقوب تمہاری اولاد میں ہمیشہ نبوت رہے. حضرت یعقوب علیہ السلام جو ہے حضرت عیس تو امیر ہو گئے, حضرت یعقوب علیہ السلام دنیاوی لحاظ سے غریب رہے, مسکین رہے. آپ کی والدہ محترمہ نے آپ کو بلایا اور فرمایا اے یعقوب تمہارا یہاں رہنا مناسب نہیں, تم یوں کرو کہ اپنی مامو جان لایان کے پاس چلے جاؤ, وہ امیر ہیں مالدار ہیں, تمہاری پرورش بھی اچھی ہو جائے گی اور امید ہے کہ اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیں. حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے مامو جان کے پاس آتے ہیں, وہاں پرورش پاتے ہیں. حضرت لایان جو ہیں وہ اپنی بڑی بیٹی کا نکاح اپنے ساتھ کر دیں, جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو چار بیٹے عطا فرماتا ہے. اس کے بعد آپ کی بیوی کا انتقال ہو جاتا ہے, دوسری بیٹی آپ کے نکاح میں حضرت لایان دے دیتے, اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ چند بیٹے آپ کو عطا فرماتا ہے, پھر ان کا بھی انتقال ہو جاتا ہے, پھر تیسری بیٹی لایان آپ کے نکاح میں دیتے ہیں, اس سے بھی چند بیٹے خالق کائنات عطا فرماتا ہے, ان کا بھی انتقال ہو جاتا ہے, پھر لایان اپنی چوتھی بیٹی جن کا نام راحیل ہے ان کے بطن اطہر سے حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت بنیامین علیہ السلام یہ دو بیٹے خالق کائنات عطا فرماتا ہے, پھر ان کا بھی انتقال ہو جاتا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کی مبارک عمر جو ہے وہ 40 سال کو پہنچتی ہے, تو آپ کو حکم ہوتا ہے کہ اعلان نبوت فرما دیجیے. آپ اعلان نبوت فرماتے ہیں حضرت راحیم, اور آپ کو یہ بھی حکم ہوتا ہے کہ آپ کنعان شہر میں چلے جائیے, یعنی اپنے بھائی عیس کے پاس چلے جائیے, اور وہاں
خالق کائنات کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام جو ہے وہ دنیا والوں کو سنائیے. آپ اپنی بیٹی کو اپنی بیوی کو ساتھ لیتے ہیں اور اپنے بیٹوں کو ساتھ لیتے ہیں اور کنعان شہر میں واپس آ جاتے ہیں. بھائی عیاض جو ہے وہ بڑھ کر استقبال کرتے ہیں اور دعا کا کہتے ہیں کہ میرے بھائی آپ پیغمبر ہیں, میرے حق میں بھی دعا کیجیے کہ خالق کائنات میری اولاد میں بھی پیغمبر عطا فرمائے. تو حضرت یعقوب علیہ السلام والسلام دعا فرماتے ہیں کہ ایس آپ پریشان نہ ہوئیے, آپ کی اولاد میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایوب اور سکندر ذوالقرنین نبی عطا فرمائیں گے. تو حضرت یعقوب علیہ السلام والسلام کی عمر مبارک جب 40 سال کو ہوئی تو حضرت یعقوب علیہ السلام والسلام کی اولاد میں آپ کے 12 بیٹے تھے. یہ تو آپ نے سن رکھا ہوگا, یہ واقعہ آپ نے سن رکھا ہوگا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام والسلام کے 12 بیٹے جن میں سے یوسف علیہ السلام والسلام اور بنیامین یہ ایک ہی ماں تھے. جب آپ کی والدہ محترمہ کا وصال ہوتا ہے یعنی لایان کی چوتھی بیٹی کا جب انتقال ہوتا ہے, جب آپ کو خبر پہنچتی ہے تو آپ اپنی سب سے چھوٹی بیٹی یعنی پانچویں بیٹی جو ہے ان کو بھی حضرت یعقوب علیہ السلام والسلام کے نکاح میں دے دیتے ہیں. تو یوں یہ 12 قبیلے 12 بیٹوں سے 12 قبیلے بنے جن کا نام سم تھا, جس کی جمع اسباط کی آتی ہے. ان 12 قبیلوں کا نام بنی اسرائیل ہے جس کا ذکر اس آیت میں سامنے آیا. بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام والسلام کے بیٹوں سے جو اولاد پیدا ہوئی, اولاد در اولاد یہ 12 قبیلے بنے اور ان 12 قبیلوں کو بنی اسرائیل کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. خالق کائنات نے فرمایا اے بنی اسرائیل, اے یعقوب کے بیٹو, یاد کرو اس وقت کو کہ تمہارے آباؤ اجداد جو ہیں وہ جس نبی کے نام کا ڈنکا بجاتے آئے ہیں آج اس نبی کی تشریف آنی ہو گئی. تم عداوت دل میں نہ رکھو بلکہ اپنے آباؤ اجداد کا نام جو جپتے رہے ہیں اسی نبی کا نام آج جپو. حضرت اسماعیل علیہ السلام والسلام کی اولاد میں یاد رکھیے کہ صرف ایک ہی پیغمبر آئے وہ ہمارے نبی. اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے انشاءاللہ عزوجل اس آیت مقدسہ کی بقیہ تفسیر جو ہے وہ اور اس آیت مقدسہ سے حاصل ہونے والے فوائد جو ہیں وہ بھی انشاءاللہ عزوجل کل عرض کیے جائیں گے. دعا ہے خالق کائنات حق شناسی کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کو صحیح معنی میں سمجھنے کی سمجھ کر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین.